बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, आप इस मुनाजरे के पहले 3 हिस्से 4 हिस्से बल्कि देख चुके हैं और ये 5वां हिस्सा जो है वो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। यहाँ तक हमारी गुफ्तगू पहुँची थी, आगे सिमात की। जी, डिबेट शुरू करने से पहले ही अब्दुल हक साहब, मुझे पता था नतीजा यही निकलना है कि या तो आपको कोई काम पड़ जाना था, या नमाज का वक्त हो जाना था, या लाइट चली जानी थी, पैकेज ख़त्म हो जाना था। ये तरीका होता है, ये दुनिया का हर कादियानी, मरज़ई, मुरब्बी, मौलवी, मुफ्ती का यही तरीका होता है। बड़ी माजरत के साथ मुझे सच बोलना पड़ रहा है, मैं क्या करूं। ये नतीजा मुझे पहले ही पता था, आखिर में होना यही है। ये लगभग घंटे डेढ़ की गुफ्तगू लगभग कोई हो गई है, लेकिन नतीजा यही है कि दर्जनों आयतों का आपने कहा था, एक आयत भी आपने पेश नहीं की, बल्कि आयत आपने वो सूरह फातिहा पूरी की पूरी, और आपने हमारे ऊपर डाल दिया कि इसको खुद ही समझो, खुद ही इसको इसके अंदर से इमाम मेहदी को निकालो। जी मुबशिर साहब, मैंने एक ऑडियो पहले भी की है, एक और कर देता हूँ। सूरत फातिहा में हम जो दुआ मांग रहे हैं, अन अमता अलैहिम वली, वो क्या इनाम है सर? वो इनाम याफ्ता लोग कौन हैं? किन इनाम याफ्ता लोगों के रास्ते पर हमने चलना है? और ये गैरुल मग़ज़ूब अलैहिम वलद्दालिन वाले लोग कौन हैं, जिन पे अल्लाह ताला का गजब नाजिल हुआ और जो गुमराह हुए, ये कौन थे? ये दोनों को आप अलग अलग करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की खबर मिलेगी। और सूरत फातिहा में हम दुआ यही कर रहे हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह ताला हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद चाहते हैं। तो क्या मदद चाहिए हमें भाई? रूहानी इनामात क्या हैं? वही मदद चाहिए कि उन लोगों के साथ शामिल हूं, हम उन लोगों के रास्ते पर चले। और आगे चल के बता भी दिया, अन अमता अलैहिम, फिर ऊपर दुआ भी कर दी, इहदिन सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम। तो मौलवी साहब और क्या, कैसे? आपको अशारतन तो मैंने बता दिया है, बाकी तो आप मुफ्ती हैं, आप तर्जमा तशरीह कर सकते हैं। आपको लग रहा है इसमें नहीं है कोई खबर, तो इनकार कर दें। अब्दुल हक साहब, बस यही जाते जाते मैं फिर आपको मैसेज अब देता हूँ। अब इस्लाम का हकीकी जो पैगाम है वो आप तक पहुँचाता हूँ कि खुदा के लिए गौर कीजिए, आपने मरना है, ठीक है। झूठ और सच को समझने की कोशिश कीजिए। एक मज़हब जिसकी बुनियाद ही झूठ के ऊपर खड़ी है, उसकी बुनियादें झूठ के ऊपर खड़ी हैं, दजल फ्रेब के ऊपर खड़ी है, तो बहरहाल उस मज़हब को पहचानने की कोशिश कीजिए कि वो कौन सा मज़हब है कि जिसकी बुनियाद झूठ के ऊपर है, फ्रेब के ऊपर है, दजल बयानी के ऊपर है, फ्रॉड ही फ्रॉड है, हकीकत कुछ भी नहीं है। बस मेरा आखिरी पैगाम, क्योंकि डिबेट ख़त्म हो चुकी है, मुनाजरा ख़त्म हो चुका है, अब मज़ीद आगे मैं क्या आपसे बात करूं। आपका तो अभी जाने का वक्त हो गया, आपने चले जाना है, क्योंकि दलील तो आपके पास है को नहीं, वो तो ना ही को क़यामत तक नहीं मिलनी, क्योंकि जब है ही नहीं कोई दलील तो देंगे कहाँ से? तो वो तो वैसे ही आपने एक जनाब अपना वो रखने के लिए, अपने मज़हब का मान रखने के लिए आपने कह दिया था कि दर्जनों कुरान की आयतें हैं हज़रत इमाम मेहदी के ऊपर, तो वो तो आपने बस आपके मुंह से निकल गए हैं। तो चलो, बहरहाल मैं अब इसके ऊपर मज़ीद कलाम नहीं करता, आगे बात आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। ऐसा बेवकूफ़ इंसान है, खुद ये कह रहा है कि मैं दर्जनों आई। जी, अनअमता अलैहिम, जिनके ऊपर इनाम हुआ है, तो वो इनाम याफ्ता जो है ना, वो क्या सारे वो इमाम मेहदी बन गए हैं, वो इमाम मेहदी हैं। तो मिर्ज़ा साहब से पहले जो लोग 1400 साल से नमाज़ें पढ़ रहे थे, तो वो भी ये कहते थे, तो वो क्या इमाम मेहदी के ऊपर ईमान ला रहे थे? क्या कैसी बातें यार, कैसी करते? ये आए तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ा करते थे, हाँ जी, सहाबा भी पढ़ी, उन्होंने भी पढ़ी, अब ताबईन तबा ताबईन, तो वो क्या यार कैसी बातें, आप समझदार नहीं लग रहे मुझे। अब मुझे कन्फर्म हुआ है, अब नहीं, मुझे बड़ी माजरत के साथ अब नहीं मुझे आप समझदार लग रहे। पहले लग रहे थे कि कोई समझदार अहमदी मेरे मद्दे मुकाबल आया है, लेकिन अब नहीं लग रहे। अब यहाँ से आपकी बेवकूफ़ी, बड़ी माजरत के साथ बेवकूफ़ी झलक रही है, ठीक है। कैसी बातें, बड़ी अजीब सी जनाब आपने बात कर दी है। मुबशिर साहब, मैंने 2 बार जो है वो पढ़ी है सूरत फातिहा, और 2 बार आपके सामने जो है वो इनाम वाला रास्ता पेश कर दिया है, और 7वीं आयत जो है सूरह फातिहा की, उससे मना किया है ना अल्लाह ताला ने
اور بندہ بھی دعا کرتا ہے ویسے راستے پر نہیں چلنا تو ویسے پر نہ چلیں. غیر المغضوب علیہم والضالین پہ کیوں چل رہے ہیں؟ انعمت علیہم والے راستے پر چلنا ہے نا. تو انعمت علیہم والا راستہ کون سا ہے؟ امام مہدی کو ماننا ہے. امام مہدی نے آنا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی ہے. یہ سورۃ فاتحہ میں صداقت کا پتہ چل رہا ہے نا امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کی کا. کیسے سمجھاؤں میں آپ کو؟ نہیں ماننا آپ نے تو بھائی بانے ہیں، نہ مانے. مناظرہ تو تھا ہی نہیں، کہیں مناظرہ ہوا ہی نہیں مبشر صاحب. ابھی تک تو آپ نے کوئی جواب ہی نہیں دیا. میں نے سورہ فاتحہ کی 7 آیتیں آپ کی خدمت میں پیش کی ہیں تو آپ نے شروع کر دی نصیحتیں کرنی، کیونکہ سورۃ فاتحہ پڑھنی نہیں، آپ نے ترجمہ نہیں کرنا. میں نے جو کیا ہے وہ آپ کو قبول نہیں. تو یہ تو میں نے پہلے کہا تھا آپ کو کہ قرآن پاک کی سورۃ فاتحہ آپ کے سامنے پیش کی ہے، وہاں آپ نے جو ہے وہ بات نہیں کرنی. اب نصیحتیں یہ جو جھوٹ پہ ہے جی، یہ جو عقیدہ جھوٹ پہ ہے جی، آپ نے مرنا ہے. مرنا آپ نے بھی ہے بھائی، سب نے مرنا ہے. کون رہے گا؟ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے جو ہے موت کا ذائقہ تو چکھنا ہے. مفتی صاحب اس طرح نہیں باتیں ہوتی. بڑی امید تھی آپ سے، اللہ تعالیٰ فضل کرے. انشاءاللہ کل پھر بات کریں گے، کوئی بات نہیں. بھائی سورہ فاتحہ کے اندر کہاں پر امام مہدی کا ذکر ہے وہ بتائیے، وہ آیت بتائیے. میاں آپ لمبی لمبی آڈیو سینڈ کر کے کیا باور کروانا چاہ رہے ہیں میرے بھائی؟ محترم عبدالحق صاحب سمجھدار بنیے، کیوں بے سمجھوں والی باتیں کرتے ہیں آپ، کام کرتے ہیں. وہ آیت بتائیے بھائی. 1400 سال 1500 سال ہو گئے، آیا وہ کسی نے تفسیر کی جو آپ کر رہے ہیں کہ وہ صرف قرآن آپ کو ہی سمجھ آیا؟ عبدالحق صاحب کو دنیا کے کسی بندے کو سمجھ ہی نہیں آیا. وہ بتائیے تو صحیح کوئی کسی تفسیر کا حوالہ کہ دیکھو جی فلاں مفسر نے کہا ہے جی یہ فلاں آیت ہے اس کے تحت امام مہدی کا ذکر ہے. کوئی کم از کم کچھ بتائیے تو صحیح کہ من گڑت رائے سے، اپنی رائے سے تفسیریں تو نہ کریے. یہ اگر دروازہ کھول دیا جائے کہ من مانی تفسیر، من مانے ترجمے، تو یہ دنیا کے اندر ہزاروں قذاب موجود ہیں. وہ زاہد خان قذاب موجود ہے جس نے نبوت کا دعویٰ کیا، وہ بھی قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کے ہی سناتا ہے. ان کو پھر مان لیجئے نا. اور بھی بڑے بڑے گزرے ہیں، بڑے گزرے. مرزا صاحب سے پہلے بھی بڑے گزرے. سب قرآن، مسلمہ قذاب بھی تو قرآن پڑھ پڑھ کے سناتا تھا، اس کے اندر سے من مانی تفسیرات کرتا تھا. تو کیا مان لی جائیں پھر؟ یار کمال کرتے ہیں آپ عبدالحق صاحب. ویری گڈ مبشر صاحب، دل خوش کر دیا آپ نے. واقعی صحیح بات ہے کہ آپ کی آڈیو نہیں سنی، انہوں نے سنی ہوں گی میری، اور پھر اس پہ کرنا تھا اتنا. میرے بھائی یہ مناظرہ یہ اور کیا ہے؟ اس کو آپ مکالمہ کہہ لیں، مباحثہ کہہ لیں، ڈیبیٹ کہہ لیں، کچھ بھی کہہ لیں یا نہ کہیں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. درجنوں آیتیں آپ نے کہی ہیں نا، وہ پیش کر دیں. ایک آیت پیش تو کریے جس میں امام مہدی کا ذکر ہو. وہ تو ابھی تک آپ نے پیش نہیں کی. آپ اس کو لڑائی کہہ لیں کہ یہ لڑائی ہو رہی ہے، مجادلہ کہہ لیں آپ. میرے بھائی آپ مطلب جان چھڑانے کی کر رہے ہیں بس، کسی طریقے سے میری جان کسی طریقے سے چھٹ جائے. تو وہ چھٹنی نہیں ہے جب تک آپ نے آیت نہیں پیش کرنی. چلیں ٹھیک ہو گیا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی قرآن کی آیت کے تحت تفسیر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اس سے مراد امام مہدی ہیں؟ وہ حدیث پیش کر دیں. نہیں مبشر صاحب، اس طرح نہیں ہے، اس طرح نہیں ہے. وہ سمجھ ہی آئی ہوئی تھی نا، اسی لیے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی تھی کہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام نے آنا ہے، اور یہ دعا سکھائی تھی، ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. اور پھر 7ویں آیت سمجھا دی، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اس کے بغیر سورۃ فاتحہ مکمل نہیں تھی. کس نے کہا آپ کو کہ 1400 سال پہلے جو ہے وہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کا انتظار ہی نہیں تھا؟ یہ کس نے بتایا؟ یہ تو خبر تب دی تھی جب صحابہ کرام کے بیچ میں تشریف فرما تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مفتی صاحب کیا ہو گیا آپ کو؟ سورۃ فاتحہ پڑھے تو صحیح نا پوری. ٹھیک جی دوستو یہاں تک رہنے دیتے ہیں، یہ کلپ کافی لمبا ہو گیا اور آگے مناظرہ بھی جاری ہے. تو ہمارے نئے چینل ختم نبوت ٹائمز کو لازمی سبسکرائب کریں جی، یہ نیا چینل ہے. اور گھنٹی کے بٹن پر بھی کلک کر لیں اور ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں، کمنٹ کیا کریں. ٹھیک ہے، جو بھی ہماری ویڈیو کو ویو کرے کم از کم اس کا حق بنتا ہے کہ اصل چینل کو یعنی ختم نبوت ٹائمز کو تو لازمی طور پہ سبسکرائب کریں. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ.
آج کے لیے اتنے کافی، اگلی ویڈیو کے اندر مناظرے کو آگے لے کے چلتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔